السلام علیکم۔ شاہروخ ٹیکنالوجیز کے توسط سے لاہور شہر میں موجود مختلف عجائب گھروں کا مختصر تعارف پیش خدمت ہے۔ اس سلسلے میں ڈاکٹر محمد عظیم شاہ بخاری کی کتاب حیرت سرائے پاکستان سے استفادہ کیا گیا ہے۔ لاہور شہر میں موجود چند مشہور اور اہم عجائب گھروں کے نام یہ ہیں: کومو آرٹ میوزیم، نقش آرٹ میوزیم اینڈ گیلری، حویلی بارود خانہ عجائب گھر، دبستان اقبال عجائب گھر، لاہور عجائب گھر، گورنر ہاؤس لاہور عجائب گھر، نیرنگ عجائب گھر اور آرٹ گیلری، عجائب گھر برائے تاریخ المعروف نیشنل ہسٹری میوزیم، گورنمنٹ کالج عجائب گھر، ہاؤس آف نناز پینٹنگز کا عجائب گھر، جامعہ پنجاب عجائب گھر، حویلی اویس میر عجائب گھر، ٹولنٹن مارکیٹ عجائب گھر، بری فوج کا عجائب گھر المعروف آرمی میوزیم، قومی عجائب گھر برائے سائنس اور ٹیکنالوجی المعروف سائنس میوزیم، پاکستان کرکٹ بورڈ عجائب گھر، آزادی عجائب گھر نوائے رہبراں، جم خانہ کرکٹ عجائب گھر، علامہ اقبال عجائب گھر جاوید منزل، جگتائی عجائب گھر، پنجاب عجائب گھر لاہور، شاکر علی عجائب گھر، سول سیکرٹریٹ پنجاب عجائب گھر، لوک ورثہ عجائب گھر، ریلوے عجائب گھر والٹن، شاہی قلعہ عجائب گھر، پنجاب پولیس عجائب گھر لاہور، قرآن عجائب گھر، ابکری عجائب گھر، خوشبوئے حرمین عجائب گھر، بادشاہی مسجد عجائب گھر، پاکستان بائبل سوسائٹی عجائب گھر، عدالت عالیہ لاہور عجائب گھر، فقیر خانہ عجائب گھر۔ ان عجائب گھروں کی تفصیل آئندہ آنے والی ویڈیوز میں پیش کی جائے گی۔